फरमा। आले नबी औलाद अली शहजादे गौसे आज़म औलाद मखदूम सिमना पीर तरीक़त रईस मिल्लत अलहाज सैयद रईस अशरफ अशरफीउल जिलानी मीरानी सज्जाद नशीन आस्तान आलिया सरकार शाह मीरा खम्बाज शरीफ व उलमाए ज़वील एहतराम हाज़रीन मजलिस, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। इस वक्त बड़ी ही पारौनक महफिल में हम सब बैठे हैं, बाबरकत महफिल में। नबी पाक रसूलुल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि निकाह की महफिल में मांगी हुई दुआएं कबूल होती हैं। ये बड़ी ही बाबरकत महफिल है। जो अहले ईमान हैं अपने सरों को ढक लें और निकाह के खुतबे को बगौर समात फरमाएं। ये जो अभी अरबी ज़ुबान में जो खुतबा पेश किया जाएगा, ये किसी मौलाना का या किसी मौलवी का बनाया हुआ नहीं है। ये खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम खुतबे में इस आयत का इंतखाब करके और निकाह का खुतबा बयान फरमाते थे। काम का एक वक्त है, दिल को भी आराम हो ही जाएगा। हर चीज़ का एक वक्त होता है, उस वक्त पर वो चीज़ की जाए तो बेहतर होता है। आप इशा के वक्त में मगरिब नहीं पढ़ सकते हैं और मगरिब के वक्त में इशा नहीं पढ़ सकते हैं, और फजर के वक्त में मगरिब नहीं पढ़ सकते हैं, और मगरिब के वक्त में आप फजर नहीं पढ़ सकते हैं। तो वक्त का ख्याल रखना चाहिए। और शादी उदी की तकरीब में ये सारी चीज़ें एडवांस में लिखा पढ़ी हो जानी चाहिए, ताकि वक्त पर लोग आए, महफिल भी ख़त्म हो और लोग खाना खा करके अपने घर आराम करें और फिर फजर की नमाज के लिए उठ जाया करें। बहरहाल अल्लाह तबारक व तआला के महबूब सल्लल्लाहु जिन्होंने हमें निकाह के ताल्लुक़ से बयान फरमाया, तो नबी पाक 3 आयत का इंतखाब फरमाते थे। इस निकाह के अरबी खुतबे में 3 आयत पढ़ते थे। अब आप बताओ कि निकाह की जो महफिल होती है, वेडिंग सेरेमनी जो होती है, ये खुशी का माहौल होता है। इस खुशी के माहौल में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली आयत पढ़ी, या अय्युहन्नास तक़ू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा। ऐ लोगो अल्लाह से डरो। क्या फरमाया? ऐ लोगो अल्लाह से डरो। अब कोई पूछ सकता है वो परमात्मा कौन है कि जिससे हमें डरने का हुक्म मिला है? तो अल्लाह खुद फरमाता है, जिसने तुमको पैदा किया उससे तुम डरते रहो। यानी ये भी क्लियर कर दिया, या अय्युहन्नास तक़ू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा। वो परमात्मा, वो अल्लाह, वो ईश्वर वो है कि जब तुम कुछ भी नहीं थे उस वक्त तुमको उसने एक जान से पैदा किया। कि नबी याद दिला रहे हैं, डरो अल्लाह से जिसने तुम्हें पैदा किया, जो तुम्हारी जान का मालिक है, तुम्हारे जिस्म का मालिक है, तुम्हारे वजूद का मालिक है। उससे डरो, इसलिए डरो कि अब आने वाली जिंदगी जो तुम्हारी है, वो अब तक जो कुछ भी तुम करते थे, तुम तन्हा करते थे, किसी को मालूम नहीं था कि तुम क्या बाहर कर रहे हो, क्या खुराफात में मुलव्विस हो। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, जब शादी हो जाए अब अल्लाह से कसरत से डरते रहो, क्योंकि अब गुनाह करोगे तो तुम्हारी बीवी तुम्हारे गुनाह पर गवाह बन जाया करेगी। अल्लाह कितनी मोहब्बत फरमाता अपने बंदों से। ए ईमान वालों, इसके बाद लंबी आयत है, फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह। क्या फरमाया? पहले का ऐ लोगो अल्लाह से डरो, फिर फरमाया ए ईमान वालों अल्लाह से डरो। कैसे डरो? जैसा कि उससे डरने का हुक्म है। अल्लाहु अकबर। और तीसरी आयत जो हुजूर ने पढ़ी है, ये आयत अगर हर मुसलमान अपने दिल दिमाग में उतार ले तो घरों की लड़ाई खत्म हो जाएगी, फसाद खत्म। वक़ूलू क़ौलन सदीदा। ए ईमान वालों, जब तुम गुफ्तगू करो, जब तुम बातें करो तो
آہستہ آہستہ سے باتیں کرو، نرمی سے باتیں کرو، محبت سے باتیں کرو۔ کیوں؟ اس لیے کہ تمہاری نرمی کی باتیں، تمہاری اگر بیوی لائق مند بھی نہیں ہے، اگر تم نرمی سے بات کرو گے اللہ اسے لائق مند بنا دے گا۔ آج لوگوں نے یہ سوچا ہے کہ ہمارا کلچر میں یہ ہے کہ جتنا ہم غصے سے بات کریں، جتنا تیز آواز سے بات کریں تو سامنے والا ڈر جائے گا، لیکن اسلام کہتا ہے اے ایمان والو، اگر بات کرنا ہے تو نرمی سے بات کرو، محبت سے بات کرو، پیارے انداز سے بات کرو۔ تمہاری نرمی سے اللہ تعالیٰ اس کے دل کو پلٹ دے گا، اس کے دل کو تمہاری طرف پھیر دے گا۔ سبحان اللہ۔ آگے اللہ کے نبی فرماتے ہیں اسی قرآن کی آیت میں، یصلح لکم اعمالکم، اور اپنے اعمال کی اصلاح کر لو۔ اگر تم برائی میں تھے، شرابی تھے، جواری تھے، بدکار تھے، تم ڈرگس لیتے تھے، نشہ کرتے تھے، اب اس چیز سے بچ جاؤ، اپنے اعمال کی اصلاح کر لو، اور اگر تم بچ گئے تو اللہ کے نبی فرماتے اللہ تمہاری مغفرت فرما دے گا، یعنی اللہ تمہیں معاف کر دے گا۔ جاتا ہے حال کیا ہوتا ہے، شوہر باہر اپنی اولاد کو بتاتا ہے، بیوی اکیلی۔ کون بیوی ہے؟ جو اپنی ماں کو چھوڑ کے آئی ہے، اپنے باپ کو چھوڑ کے آئی ہے، اپنے پریوار کو چھوڑ کر کے آئی ہے، اپنے دوست احباب کو چھوڑ کے آئی ہے۔ کس کے لیے چھوڑ کے آئی ہے؟ صرف اپنے دلہے کے لیے چھوڑ کے آئی ہے، اپنے شوہر کے لیے چھوڑ کے آئی ہے۔ تو میرے دوستو، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ عورتیں، یہ بچیاں، یہ امانت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی، یہ اللہ کی طرف سے امانت ہے۔ جب بچی پیدا ہوتی ہے، جب کوئی بچی کسی گھر میں جنم لیتی ہے تو پیغمبر اسلام نے فرمایا ہے، اللہ کہتا ہے اے بیٹی جا اپنے ماں باپ کے لیے رحمت بن جا، اپنے ماں باپ کے لیے رحمت بن جا۔ یعنی اب تجھے تیرے ماں باپ کو جو روزی ملے گی اللہ اس بیٹی کی قسمت سے عطا فرمائے گا۔ لیکن جب وہ بیٹی بڑی ہو جاتی ہے، جب شادی کی عمر کو پہنچ جاتی ہے، اللہ کے نبی ہمارے پیغمبر فرماتے ہیں اب اس بیٹی جب شادی ہو جاتی ہے تو وہ برکت بنتی ہے، اور جب بچے والی ہو جاتی ہے تو اللہ جنت کو اس کے قدموں میں رکھ دیتا ہے، یعنی کیا؟ سورگ کو اس کے قدموں میں رکھ دیتا ہے۔ اب آپ اندازہ لگاؤ ایک عورت کا مقام کیا ہے، ایک عورت کا اسٹیٹس کیا ہے۔ اسٹیٹس یہ ہے کہ پرماتما نے اس کے قدموں میں سورگ کو رکھ دیا ہے۔ یعنی پیغمبر اسلام سے کسی نے پوچھا اگر اس کا بیٹا بہت بڑا آدمی ہو جائے، بہت بڑا علم والا ہو جائے، ویل ایجوکیٹڈ ہو جائے، بہت پیسے والا ہو جائے، دھنی ہو جائے، لیکن اس کی ماں بہت غریب ہے، پریشان حال ہے، تو کیا پھر بھی اس سیٹھ کی جنت اس کے ماں کے قدم کے نیچے ہے؟ پیغمبر اسلام نے فرمایا ہاں وہ کچھ بھی ہو جائے اس کی جنت اس کے ماں کے قدم کے نیچے رکھی گئی ہے۔ تو میرے دوستو، اس محفل میں آئے ہوئے لوگوں، اپنی زندگی میں اپنی ماں کی قدر کرتے رہنا، کیونکہ یہ تمہاری جنت ہے۔ یہ کیا ہے؟ تمہاری جنت ہے۔ کسی نے پروفٹ آف اسلام سے پوچھا یہ بتاؤ باپ کے بارے میں کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا باپ جو ہوتا ہے، فادر جو ہوتا ہے، یہ کی آف ہیون ہے، یہ جنت کی چابی ہے۔ ماں جنت ہے اور باپ جنت کی چابی ہے، یعنی اگر باپ بھی راضی نہیں ہے تو جنت میں تم داخل نہیں ہو سکتے ہو، کیونکہ چابی فادر کے ہینڈ میں ہے اور جنت ماں کے قدموں میں رکھی گئی ہے۔ میرے دوستو، اپنی ماں کی قدر کرو، اپنی ماں کی عزت کرو، اپنی بہن کی عزت اور قدر کرو۔ اللہ نے المحمود بنعمتہ، المعبود بقدرتہ، المطاع بسلطانہ، المرحوب من عذابہ وشدوتہ، النافذ امرہ فی سمائہ الذی خلق بقدرتہ، والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ وصحبہ اجمعین، وبعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایہا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجها وبث منہما رجالا کثیرا او نساء واتقوا اللہ الذی تساءلون بہ والارحام ان اللہ کان علیکم رقیبا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا
قولا سديدا. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. صدق الله العظيم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. استغفر الله استغفر الله استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. قال تعالى ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد كما تحب وترضى بان تصلي عليه الصلاه والسلام عليك يا رسول الله صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. ابھی یہ جو میں نے اسپیچ دیا یہ عربک میں تھی اور اس سے پہلے اس کا ٹرانسلیٹ اردو زبان میں کیا تاکہ اردو سب سمجھ جائیں، پھر عربی میں کرنا یہ کمپلسری ہے.